اور ایک اور حدیث سناؤں, کمال کی حدیث ہے. مجھے جب بھی دنیا کی فکر پریشان کرتی ہے نا, صحت کی فکر ہو, مال کی ہو, اولاد کی ہو, جب بھی کسی چیز کی فکر ہو, میں اس حدیث کو یاد کر لیتا ہوں. اور وہ حدیث ہے, من کانت الدنیا ہمہ, جس کا ہم اور غم یہ دنیا کی زندگی ہوئی, فرق اللہ علیہ امرہ, اللہ اس کے تمام کام بکھیر دیتے ہیں, وجعل فقر بین عینیہ, اور فقیری کو, پاورٹی کو اس کی آنکھوں کے سامنے رکھ دیتے ہیں. All what he fears is poverty, کہ میں ہائے میں غریب نہ ہو جاؤں, ہائے میں فقیر نہ ہو جاؤں, میرا یہ گھر مجھ سے چلا نہ جائے, میرا بزنس لاس میں نہ آ جائے, اور میرے سے مال چلا سارا چلا نہ جائے, اور میں سڑک پہ نہ آ جاؤں. ساری زندگی وہ غربت سے ڈرتا رہتا ہے اور اس پہ ہی گزار دیتا ہے. وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا كُتِبَ لَهُ, اور دنیا اس کے پاس اتنی ہی آتی ہے جتنی اس کے لیے پہلے سے لکھی ہوئی تھی.